جب ماں باپ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں اولادیں کہتی ہیں فلاں مولانا کو بلائیں گے، فلاں عالموں کو بلائیں گے، قرآن خوانی کرو، 10واں کر دو، 4م کر دو، 20واں کر دو، اور 40 دن میں کر کے کام ختم۔ مولانا چچا مجھے لقمہ دے رہے پیچھے سے، یہ سماج ہے۔ میں تو کہہ رہا ہوں ایسی سماج کو آگ لگا دو، ایسی سماج کو کیا کر دو، ایسی سماج کی عورتوں کو جا کر کہو تم اماں فاطمہ کی بیٹی ہو، تم اماں عائشہ کی بیٹی ہو۔ MT میڈیا اڑیسہ کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أيضا قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من 3 إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له أو كما قال عليه الصلاة والسلام۔ حضرات سامعین اعظام اور ڈائز پر تشریف فرما علماء کرام، سرزمین اوسنگ کے غیور نوجوانوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے حد احسان و شکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دین کی باتیں سننے اور سنانے کا موقع عنایت فرمایا۔ ہم لوگ ابھی تقریباً مغرب کی نماز کے بعد سے تلاوت اور نعت نبی بیان سماعت فرما رہے تھے۔ حضرات علماء کرام بھی تشریف فرما ہیں، مائناز علماء کرام بھی تشریف فرما ہیں، دونوں جو مقررین تشریف فرما ہیں دونوں میرے مربی ہیں، بڑے بھائی کے جیسے ہیں، اور میں ان کا زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ میں تو آپ حضرات کے سامنے جمعے کے دن جمعے کے خطاب سے بہت ساری باتیں سامنے آتی ہیں، صرف عثمان بھائی اور ہمارے سفیان بھائی کی محبت میں کچھ باتیں عرض کروں۔ حالات اس قدر ہیں ہمارے سامنے کہ اس کو کن پہلو میں بیان کیا جائے، صرف مختصراً ایک دو باتیں عرض کر کے اپنی جگہ لیتا ہوں۔ میں نے ایک آیت پڑھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن اطہر میں ارشاد فرماتے ہیں اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ۔ اے ایمان والو، جہاں کہیں رہو
दुनिया के किसी गोसे में रहो, दुनिया के किसी बस्ती में रहो, दुनिया के किसी इलाके में रहो, मौत तुम्हें आ दबोचेगी, मौत तुम्हें आनी है, हर हाल में आनी है। आज हम किसी के इसाले सवाब के प्रोग्राम में शरीक हुए हैं, वक्त आएगा हमारे नाम से भी इसाले सवाब की जलसे कायम किए जाएंगे। लोग हमारे लिए क्या करेंगे? मगफिरत की दुआ करेंगे, मगफिरत की भीख मांगेंगे। मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, वो वक्त आने से पहले, वो टाइम आने से पहले, वो लम्हात आने से पहले अपने जिंदगी में इनकलाब लाओ, अपनी जिंदगी को बदलो, अपनी हालात को बदलो, अपने घर के हालात को बदलो, अपनी जिंदगी की बदलो और अपने अंदर दीनदारी पैदा करो, अपने अंदर अल्लाह का खौफ पैदा करो, अपने अंदर अल्लाह के रसूल की मोहब्बत पैदा करो, अपने घरों के अंदर दीनदारी पैदा करो, अपने घरों को नमाजगाह बनाओ, अपने घरों की औरतों को पर्दों में रहने का हुक्म करो। तो मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, ये सब करेंगे, कब्र में हमें क्या मिलेगा? चैन और सुकून की जिंदगी मुयस्सर होगी। क्यों? कब्र के अंदर हमें इत्मीनान और सुकून मिलेगा। अब हमने पूरी जिंदगी किया, पूरी जिंदगी मनमानी जिंदगी गुजारी, पूरी जिंदगी रबमानी में गुजारी, बल्कि मन जैसा कहा, दिल जैसा कहा, मन जैसा कहा, ख्वाहिश जैसे कही, तो हम अपने जिंदगी गुजारा। तो मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, याद रखो, जब हम मनमानी जिंदगी गुजारेंगे, जब हम अपनी चाहत वाली जिंदगी गुजारेंगे, तो कल कयामत के दिन नहीं बल्कि कब्र के अंदर हमें वो हालात दिखलाया जाएगा, वो मंजर हमारे सामने होगा। कब्र में न किसी का बेटा आज तक गया है, न जा सकता है, न किसी की बेटी कब्र में गई है, न जा सकती है, कोई नहीं जाने वाला। सिर्फ मिट्टी के हवाले करके, मिन्हा खलकनाकुम पढ़ के मिट्टी के हवाले करके आ जाएंगे। हमें किस चीज में धोखा रखा है? अल्लाह कहते हैं, फाइनमा तज़हबून, फाइना तज़हबून, तुम कहां जा रहे हो? तो मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, जरूरत इस बात की है अपने हालात को बदलने का, जरूरत इस बात की है कि हम अपने अंदर इनकलाब लाएं, अपनी जिंदगी को बदलें। ये हमारे उस्मान भाई बड़े मुशफिक आदमी हैं, बड़े लाड प्यार करने वाले हैं, अपने बाप के नाम से एक जलसा कायम किया है। और मैं उस्मान भाई के तमाम भाइयों से ये माजरत के साथ कहता हूं, आप अपने दिल में इस बात को नहीं लीजिएगा। ये जो उम्मत बैठी है, इस उम्मत को एक पैगाम देना है। आपके अब्बा के जलसे से उम्मत को एक पैगाम देना है। आज की औलादें, मैंने एक हदीस पढ़ी है, उसी हदीस के ज़िम्न में 4 बातें अर्ज करनी है और 4 बातें अर्ज करके अपनी बातों को मुकम्मल कर दूंगा। बात ये करनी है, माँ बाप जब इस दुनिया से चले जाते हैं, जाने से पहले कभी माँ बाप के बारे में दिलों में तकलीफ नहीं हुआ कि मेरा बाप कैसी जिंदगी गुजारा, मेरी माँ कैसी जिंदगी गुजारी, किस हाल में जिंदगी गुजारे, क्या उन्हें पैसों की जरूरत थी, क्या उन्हें आराम चैन सुकून जरूरत था, क्या उन्हें मालो दौलत की जरूरत थी, क्या उन्हें आराम जरूरत था। उस वक्त औलाद क्या करते हैं? माँ बाप को पूछते तक भी नहीं है कि नहीं, आओ मेरे बाप को आज खाने की जरूरत है, अच्छे खाने की जरूरत है, अच्छे पीने की जरूरत है, अच्छे चीज की जरूरत है, उसको ला के देते हैं। या उसको खिदमत की जरूरत है, उसकी क्या करना है? पैर दबाना है, उसके कपड़े साफ कर देना है। जरूरत, अब जब जरूरत नहीं रहा, माँ बाप दुनिया से चले गए। ये सिर्फ इनका हालात नहीं है, मैं इन्हें पहले माजरत के साथ अर्ज कर रहा हूं, पूरी उम्मत का हाल यही है, पूरी उम्मत का, पूरे बस्ती वालों का। चाहे मेरे बस्ती में जाएं, किसी बस्ती में जाएं, किसी इलाके में जाएं, सुंगड़ा 28 महले में चले जाएं, ये पता लगाएं, यही माहौल चल रहा है, यही समाज चल रही है, यही कल्चर है, यही सोसाइटी है और यही माशरा है। ऐसे माशरे को आग लगा दो, ऐसे माशरे को क्या कर दो, छोड़ दो, ऐसे माशरे को भुला दो जिस माशरे में माँ ने खाने के लिए तड़पा, बाप कपड़ा पहनने के लिए तरसा, बाप खिदमत के लिए तरसा, माँ जन्म करके औलादों को तरसती रही कि काश मेरे बहू बेटे खड़े होंगे, मेरी खिदमत करेंगे, काश माँ दुआएं करती रही, मेरा बेटा बा जाएगा, मेरी औलादियां बा जाएगी, मेरा बेटा बा जाएगा, मेरे बहू बा जाएंगे, मेरा खिदमत मेरे खबरगिरी करेंगे। लेकिन आते तक नहीं कोई। और जब इस दुनिया से माँ बाप चले जाते हैं, क्या होता है मंजर? माँ बाप चले गए, रस्मी है दुनिया, रस्मी है। याद रखो, आप जैसा करोगे तुम्हारी औलाद, तुम्हारे साथी वैसे ही करेगा। अभी पहले ज़माने में हमारे बड़े बुजुर्ग रशीद चाचा मौजूद हैं,
बड़े बुजुर्ग कहा करते थे अल्लाह के देर में देर है न अंधेर है, लेकिन अल्लाह भी पहले ज़माने में होता था ढील दे देते थे, अब सुधर जा इनकलाब ला। अभी अल्लाह क्या कर रहे हैं, आज किसी के ऊपर तुम जुल्म करो ना, 2 दिन के बाद इसका रिजल्ट तुमको मिल रहा है। आज किसी के ऊपर तुम जुल्म करो, आज किसी को सताओ, आज किसी को गालियां दो, आज किसी की बुराई बयान करो, कल अल्लाह उसका रिजल्ट दे रहा है तुमको। तो मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, जब माँ बाप को ज़रूरत होती है औलाद की, औलाद उस वक्त माँ बाप को सहारा देते नहीं है। ओ माँ, कल भी जब तुम पेट में थे, माँ के पेट में जब तुम कहाँ थे, माँ के पेट में थे, वो माँ कल भी रोया करती थी जब तू माँ के पेट में रहकर लात मारा करता था, इधर घुस गया, इधर घुस गया, कभी सीने के ऊपर उठ गया तो कभी तली पेट में चला गया। माँ को तकलीफ होती थी, वो माँ न चैन से सो सकती थी, न चैन से खा सकती थी, न चैन से कपड़ा पहन सकती थी, न बच्चा ठंडा हो जाएगा माँ के पेट में न गुस्ल कर सकती थी। ये कुर्बानी किस लिए दिया था? अपनी औलाद के लिए दिया था। उसको मालूम था मेरा औलाद जन्म लेगा, मेरी खिदमत करेगा, मेरा खबरगिरी करेगा, मेरा देखभाल करेगा, मेरी मोहब्बत करेगा, मेरी खिदमत करेगा। जब औलाद जन्म लेती है, माँ कल भी लात खाया करती थी, माँ आज भी लात खाती है, माँ कल भी गाली सुनती थी, माँ आज भी गाली सुन रही है, बाप कल भी गाली सुना करता था, आज भी बाप गाली सुना करता है। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, जब माँ बाप इस दुनिया से चले जाते हैं, औलादें कहती हैं फला मौलाना को बुलाएंगे, फला आलिमों को बुलाएंगे, कुरान खानी करो, 10वां कर दो, चारम कर दो, 20वां कर दो, और 40 दिन में करके काम खत्म। मौलाना चाचा मुझे लुकमा दे रहे पीछे से, ये समाज है। मैं तो कह रहा हूं ऐसी समाज को आग लगा दो, ऐसी समाज को क्या कर दो, ऐसी समाज की औरतों को जाकर कहो तुम अम्मा फातिमा की बेटी हो, तुम अम्मा आयशा की बेटी हो, तुम बीबी आमिना की क्या हो, पोती हो। अपनी इफ्फत की हिफाजत करो, अपनी इस्मत की हिफाजत करो, अपनी इज्जत की हिफाजत करो। मेरी माँ तू चुगली में ज्यादा रहती है, नमाज नहीं पढ़ती। मेरी माँ तू ग़ीबत में ज्यादा रहती है, नमाज कुरान नहीं पढ़ती। मेरी माँ तुझसे सना अगर पूछ लिया जाए तुझे सना नहीं आता। मेरी माँ तुझे तशहुद के बारे में पूछ लिया जाए तुझे तशहुद नहीं आता। मेरी माँ तुझे सब कुछ पूछ लिया जाए नहीं आता। मेरी माँ तू बुरा मुझे कह सकती है, मुझे गाली दे सकती है, आज तेरी शान बताना है। ए माँ तू वो माँ भी नहीं रही जो कहती थी आज मैं अपने बच्चों को सर से क्या है, मेरे सर से क्या नहीं, सिर्फ सर का दुपट्टा नहीं सर का। आपने वाकया सुना होगा, ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं ए मेरी माँ आज ने मेरे चेहरे में देखकर, मेरे हाथों में देखकर 90,000 ने कलमा पढ़ा है, ईमान लिया है। वो माँ कहती है ए मेरे बेटे तू अल्लाह वाला जरूर है, तू नमाजी जरूर है, तू मुत्तकी जरूर है, तू तहज्जुद गुजार जरूर है, लेकिन याद रखना मेरा कमाल है, मैंने कभी तुझे क्या किया, बगैर वजू के क्या किया, दूध नहीं पिलाया, जिसकी कीमत ये है, जिसकी कीमत ये है, आज क्या है, अल्लाह इसको नवाज रही है।
ایک مرتبہ درود پاک کا ہدیہ پیش کرے. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. تو حضرات سامعین میں عرض کر رہا تھا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے جب اپنی ماں سے کہا تو ماں نے کہا اس میں تیرا کوئی کمال نہیں ہے، کمال تو میرا ہے کہ میں نے تجھے کیا کیا، کبھی بغیر وضو کے دودھ نہیں پلایا، کبھی بغیر وضو کے دودھ نہیں پلایا. اسی کی برکتیں ہیں. آج ہماری مائیں کیا کر رہی ہیں، سر سے کپڑا نہیں ہے، صرف کپڑا ہوگا جب اذان مؤذن اذان پکارے گا جلسی سے کپڑا سر میں رکھ لو، باقی وہ دن بھر ویسے ہی پھرتی رہیں، کوئی شرم و حیا نہیں. اللہ ہمیں حفاظت فرمائے. تو میرے بزرگوں دوستو، حضرت والا بھی تشریف فرما ہے، میرے مربی بھی ہیں، میرے بڑے بھائی بھی ہیں، میرے سرپرست بھی ہیں، اور میں ان کے سامنے لب کشائی کروں اور ان کے وقت کو لے لوں، نا انصافی کی بات ہے، اچھی بات نہیں. میں تو آپ حضرات کے سامنے بیان کرتے رہتا ہوں. صرف ایک حدیث جو میں نے پڑھی ہے اس کا ترجمہ کر کے اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں جو اس سماج کے تعلق سے ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، آدمی جب مر جاتا ہے، اس دنیا سے جب چلا جاتا ہے، اس کے نامے اعمال بند ہو گئے. اب وہ نفس الامر میں خود بخود کچھ نہیں کر سکتا، نہ نمازیں پڑھ سکتا ہے، نہ قرآن پڑھ سکتا، کوئی کام نہیں کر سکتا. لیکن تین چیزیں سے ہیں اس کے مرنے کے بعد بھی اس کے قبر تک اس کے نام اعمال میں نیکیاں لکھی جاتی ہوں گی. ان تین اعمال کو کہتے ہیں صدقہ جاریہ. میرے بزرگوں دوستو، یہ تمام بھائیوں نے کیا کیا، غریبوں کو کھانا کھلایا، یتیموں کو کھانا کھلایا. ان چاروں بھائیوں نے کیا کیا، غریبوں کو کپڑا پہنایا. میں ان سے عرض کیا تھا، او میرے بھائیوں سنو، یہ وقتی طور پر ہے. میرے بڑے مربی جید عالم دین تشریف رکھتے ہیں، آپ ان سے بھی پوچھ سکتے ہیں. اے وقتی طور پر جو نیکیاں ملنی رہے گی وہ مل جائیں گی. تو میرے بزرگوں دوستو، ماں باپ نے ہمارے لیے کیا نہیں کیا. ماں باپ نے ہم کو سب سے پہلے اس دنیا میں لانے کا ذریعہ بنے. انہوں نے ہم کو دنیا میں لایا، ہمیں تعلیم دیا، ہمیں اچھا کھانا کھلایا، اچھا کپڑے پہنائے، ہمارے لیے کیا کیا، گھر عالیشان بنایا. جب ماں باپ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، بچے کیا کیا، آج 10واں کر دو، آج 20واں کر دو، آج 30واں کر دو، 40واں کر دینے کے بعد اب بچے سوچتے ہیں ہماری ذمہ داری سے ختم. میں ان لوگوں کو کہتا ہوں، یہاں جو لوگ بیٹھے ہیں ان کو یہ پیغام دیتا ہوں، آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ ایسا سلوک نہ کرنا، ایسی بدعت کا کام نہ کرنا، ایسی گمراہی کا کام نہ کرنا، بلکہ ان کے لیے صدقہ جاریہ کرنے نا. یہ جامعہ مرکز العلوم آپ کے سامنے لے لہاتا ہے. آپ اس کے سامنے جائیے، ان کے علماء سے ملیے، ان کے معتمدین سے ملیے، کہیے ہم ایک آپ کا روم بنا دیں گے، یہاں وضو خانہ بنتا ہو یا کہیں مسجدیں بنتی ہو، لوگ پانی پینے کے لیے ترس رہے ہو، اپنے ماں باپ کے نام میں کیا کر دینا، صدقہ جاریہ کر دینا. یہ وقتی طور پر ہے، یہ جلسے، یہ کھانا کھلا دینا یہ وقتی طور پر ہے. اپنے ماں باپ کو کیا کرنا، صدقہ جاریہ. بہت سارے لوگ ہیں، ابھی ہمارے ماسٹر صاحب بھی بیٹھے ہیں، ان سے پوچھو ماسٹر صاحب جی ریٹائر ہوتے ہیں کیا کرتے ہیں بھائی، 20 لاکھ 25 لاکھ یہ رکھ دو بینک میں. اے آیا ان کا، میں ماسٹر صاحب کو پر نہیں کہہ رہا ہوں، دل میں برا نہیں لیں گے، ایسے حالات ہیں. بہت سارے لوگ ہیں جو دینی مسائل سے، وہ تو الحمدللہ مولانا زعیم صاحب دعوت برکات عالیہ کے صحبت میں رہتے ہیں، عالموں کے صحبت میں رہتے ہیں، ہر گھڑی جامعہ مرکز العلوم کے انوارات و برکات سے فیضیاب ہوتے ہیں. تو میرے محترم بزرگوں دوستو، آج ہمارا کیا ہے، لوگ بینک میں پیسہ ڈال دیا، بینک میں رکھ دیا، رہے میرے بڑھاپے کا سہارا ہے، لاؤ سود کا پیسہ، حرام کا پیسہ لاؤ اور کھاؤ. کہو میں نماز پڑھتا ہوں میری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہے، میں کیا قرآن پڑھتا ہوں دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے. آدمی ہے لیکن اس گھر کے لیے فکر نہیں کر رہا کہ آؤ میں صدقہ جاریہ کر دیتا ہوں. چلو مدرسہ بنا دیا جہاں مدرسے کی ضرورت ہے، مسجد میں کچھ مسجدیں بنا دی وہاں ضرورت ہے. آپ کا یہاں پر اوسنگ کے اندر کیا ہوگا، بھی وضو خانہ تیار ہوگا. کم سے کم اپنے مرحوم کے لیے کیا کر دو، وضو خانے میں حصہ لے لو کہ اپنے ماں باپ کے لیے ہم کیا کر دیں گے، صدقہ جاریہ کر دیں گے. تاکہ ہم کو کل کیا ہے، اپنے ماں باپ کو، ہم تو دنیا دار قسم کے لوگ ہیں، نہ ہمیں نماز پڑھنے سے فرصت نہیں، نماز پڑھنے کی موقع نہیں ملتا، نہ قرآن کرنے کا موقع نہیں ملتا. ہم تو صرف جمعہ کی جمعہ نماز پڑھنے جاتے ہیں، ہم اپنے ماں باپ کو بھول جاتے ہیں. تو ہم کیا کر دیں، اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ کر دیں. آدمی دل میں تہیہ اٹھے کر کے اٹھے، اپنے لیے بھی کرے، اپنے ماں باپ کے لیے بھی کیا کرے، صدقہ جاریہ والا عمل کرے. لیکن یہ جو ہمارے سماج میں جو برائیاں ہیں، اللہ پاک ان برائیوں سے ہماری حفاظت فرمائے.
اللہ پاک سے دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عنایت فرمائے. میں اپنی چند باتوں سے اپنی باتوں کو یہی مکمل کرتا ہوں. حضرت والا تشریف رکھتے ہیں اور بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ سب سے پہلے میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. اس کے بعد میرے بڑے بھائی کا شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری اس چھوٹی سی بستی میں اور چھوٹی سی دعوت میں وقت کے بہت بڑے عالم ربانی ہیں. اللہ نے آپ کو علمی لیاقت سے اتنا مالا مال کیا ہے کہ آپ کے شاگرد جگہ جگہ دین کے خدمات انجام دے رہے ہیں. اللہ نے آپ کو سیاہ ستہ پڑھانے کی کیا ہے، اللہ نے وہ دولت وہ علمی لیاقت دیا ہے. آپ جامعہ مرکز العلوم کے ایک مائع ناز، اپنے سنگڑا حلقے کے ایک مائع ناز عالم ربانی عالم دین ہے. تو میرے بزرگوں دوستو، صرف سرزمین اوسنگ والوں کو ایک بات کہتا ہوں. وہ بات یہ ہے کہ سرزمین اوسنگ والوں، یہ سرزمین اوسنگ ایک سنگڑے کی بستی ہے. اس کا تار، اس کا کنیکشن سنگڑا سے جڑتا ہے، اور سنگڑے کا بچہ کچھ نہ کچھ اپنے اندر ایک علم رکھتا ہے، ایک صلاحیت رکھتا ہے. اور آج ہم اس قدر ناقدرے ہوئے کہ بہت سارے اپنے گھروں میں ابھی ملیں گے، بیٹھے ملیں گے. ان عالموں کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے، قرآن کو دیکھنا عبادت، عالموں کو چہرے کو دیکھنا عبادت، ماں باپ کے چہرے کو دیکھنا عبادت. تو میرے بزرگوں دوستو، ہم کس قدر محروم ہے، ہم اپنی محرومی کو کہاں تک گنائیں. آپ کے بستی میں بہت سارے لوگ ہیں ابھی بھی اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ وقت نہیں ملتا، جب آنکھیں بند ہوگی تب ہمیں احساس ہوگا. اللہ سے دعا فرمائیں کہ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ حضرت والا کو مدعو کرتا ہوں. اب آئیے آپ اپنے ناصحانہ کلمات سے ہم تمام سامعین کو محظوظ فرمائیں. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں.